أشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا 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 القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلاما هي حتى مطلع الفجر أعوذ بالله صدق الله مولاه العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بحرمة ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مولاي يا سلم
پوری دنیا میں سب سے زیادہ یہ کتاب پڑھی جا رہی ہے. آپ عیسائیوں کو چیلنج کریں, یہودیوں کو, سکھوں کو, ہندوؤں کو, تمہارا دین بھی ہے, تم بھی کہتے ہو ہماری کتابیں لاؤ نا. کوئی ایسے بچے جو جناب مسلے میں کھڑے ہو گئے, 12 سال کا بچہ قرآن سنا دے, اور یہ ایک بچہ نہیں بے شمار بچے. اللہ کا قرآن اس وقت ساری دنیا میں پڑھا جا رہا ہے, اور یہ وہ قرآن جس کے متعلق رب کا اعلان ہے, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اگر ہم یہ کسی پہاڑ پہ اتار دیں, اللہ نے عادل کیا ہے
سے بڑا فرشتہ ہے اس کو روح کہا جاتا ہے اور ایک اس سے بڑا
سامنے سے جو اپنی تقدیر کے لیے بہتری مانگتا ہے انہیں بہتری عطا فرما. اللہ ان سوات کا دین نابل عین اہدا ہماری پوری تقدیروں کو اچھی تقدیروں میں تبدیل فرما. اور یہ کم کر رہتا ہے اللہ شکر سلام دیا حقا فضل عین فجر یہ سلام دی رہتی ہے دلوے فجر پر ساری بات سے ناراض ہوں.
گاڑی میں اس کا سارا سامان رکھا ہو, اس کا پانی ہو, اس کی خوراک ہو, وہ بندہ کہیں آرام کرنے لگے اس کی سواری بھاگ جائے, اس کی پریشانی کا عالم کیا ہوگا, سواری کو ہو جائے. اب یہ بندہ ہوگا نہ اس کے پاس پانی ہے, نہ اس کے پاس خوراک ہے, نہ یہاں وہاں کوئی بندہ نہ بندے کی دار کچھ بھی نہیں ہے, یہ کتنا پریشان ہوگا. اور اس پریشانی کے عالم میں ہو اور اسی دوران وہ سواری واپس آ جائے, بندے کی خوشی کا عالم کیا ہوگا کہ وہ تو نادان ہو چکا تھا, پریشان ہو چکا تھا, لیکن اچانک وہ سواری واپس آ گئے تو انہیں خوش ہو گیا. یہی صورت حال بندے کی ہے, بندہ مسجد سے بھاگ گیا, روزے نہیں رکھ سکا, قرآن نہیں پڑھ سکا, لیکن آج کے دن بھی کسی دن بھی توبہ کر دیتا ہے, اللہ کی بارگاہ میں راضی واپس آ جاتا ہے, اللہ اس سے اتنا راضی ہوتا ہے جس طرح اس گم شدہ سواری کو سوار کو اپنی سواری مل جاتی ہے, جتنا وہ خوش ہوتا ہے اتنا اللہ اپنے بندے پہ خوش ہوتا ہے. اس لیے مسلمانوں آج اللہ کے حضور سب مسلول ہو, بار بار دعائیں مانگے اللہ سے, یہ نہیں کہ ہم ابھی ان شاء اللہ نماز تسبیح پڑھیں گے, نماز تسبیح کے بعد ان شاء اللہ ذکر بھی ہوگا, دعا کی اجتماعی بھی ہوگی, رابیوں کے بعد بھی دعا اجتماعی ہوئی, ابھی شبینے کے بعد بھی ہوئی, اور ان شاء اللہ نماز تسبیح کے بعد بھی ہوگی. لیکن آپ اپنے طور پہ بھی آج کی رات اللہ سے التجائیں کریں, اور یہ بھی یاد رکھیں شب قدر آج یہ آخری شب قدر نہیں ہے, ابھی ایک اور بھی باقی ہے, 29ویں شب قدر کی ہے, بلکہ وہ رات جسے آپ پہاڑوں میں گھوم کے ضائع کر دیتے ہیں, جسے چاند رات کہا جاتا ہے, اس رات اللہ رب العالمین خاص طور پر اپنے بندوں کے انعام عطا فرماتا ہے, فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ میرے فرشتوں یہ بتاؤ کہ جو بندہ پورا مہینہ محنت کرے اس کی اجرت کیا ہے, اور فرماتا ہے فرشتے ہیں جب تیار تھا اجرت تو یہی ہے, اس کا حق اسے دے دیا جائے, پر تم دعا رہو